नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। थिंक टैंक के साथ मैं हूँ सैयद आयशा नाज, अयाज अमीर साहब, सलमान गनी साहब, प्रोफेसर डॉक्टर हसन अस्करी, खावर खुम्मन प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद है हस्ब मामूल। और सियासी महाज पर हम देख रहे हैं कि कुछ मानी खेज़ बातें हो रही हैं। जहांगीर तरीन साहब जो हैं वो 7 माह के बाद वतन वापस आ रहे हैं और जो हुकूमती इत्तेहादी हैं वो जो हुकूमत से फासलों का जो इजहार है वाशगाफ अल्फाज में करने लग गए हैं वगैरह वगैरह। ऐसे में ताज़ा खबर ये आई है कि वो बिलावल भुट्टो ज़रदारी जिन्होंने वज़ीर आज़म के लिए सिलेक्टेड की इस्तिलाह इस्तेमाल की और जिन्होंने IG सिंध वाले मामले पर इदारों के सरबराहों के नाम लेकर उनसे तहकीकात का मुतालबा किया था, उन्हें नवाज शरीफ साहब की ये बात नहीं भाई कि उन्होंने फ़ौजी क़यादत के नाम लिए। वो ये कहते हैं कि ऐसा PDM के एजेंडे में तय नहीं था। यकीनन नवाज शरीफ साहब के पास इस हवाले से सबूत मौजूद होंगे। अलबत्ता उन्हें नाम लेने से गुजरांवाला जलसे में जब नवाज शरीफ साहब ने नाम लिए तो उन्हें धचका लगा, ये उनके लिए धचका था। ऐसे में सवालात उठना शुरू हो गए हैं क्योंकि पीपल्स पार्टी की क़यादत के हवाले से पहले ही शुकूक व शुबहात का इजहार किया जा रहा था। शेख रशीद साहब थे, वो ये कह रहे थे कि पीपल्स पार्टी साथ नहीं देगी। खावर खुम्मन बहुत वसूख के साथ कहा करते थे कि पीपल्स पार्टी इनके साथ नहीं चलेगी। लेकिन अयाज साहब, बिलावल के इस इख्तलाफ राय को PDM में इख्तलाफ राय समझा जाए? बिल्कुल एक और उन्होंने बात की है, लेकिन जो आपने मिसालें दी वो इतनी मेरे ख्याल फिट नहीं हैं कि IG के मसले पे IG के मसले पर उन्होंने तनकीद तो नहीं की थी। सिंध IG के मसले पर उन्होंने कहा था कमर जावेद बाजवा से मैं अपील करता हूं कि वो देखें, और आर्मी चीफ ने उनको फ़ोन किया था और कि जी हम वो तहकीकात उसमें वो कराएंगे। एतराज़ उनका ये था कि आप नाम ले के ऐसे क्यों कह रहे हैं। सिलेक्टेड कहना और चीज़ है, पर ये जो है आर्मी चीफ का नाम लेना, ISI चीफ का नाम लेना, बात ये है कि अरमान जो सुलग रहे हैं नून लीग की सीने में वो और नौयत के हैं, वो अरमान पीपल्स पार्टी के नहीं हैं। अब वो आराम से बैठे हुए हैं वहाँ पे लंदन में, तो वो तवक्को करते हैं कि सारा PDM और ख़ास तौर पे पीपल्स पार्टी के जिसके सियासी मफादात नून लीग से बिल्कुल हटके हैं, वो हमारा बोझ हमारा इसका उठाता रहेगा और हम वो तकरीरें जो पढ़ के हैं। तो हैरानगी की बात ये नहीं है कि बिलावल ने ये बात की क्यों है, हैरानगी इस बात पे होनी चाहिए कि इतनी देर उन्होंने क्यों लगा दी और एकदम उन्होंने अपने आप को डिस्टेंस क्यों नहीं किया कि ये क्या ये कर रहे हैं। प्रिंसिपल जो एक तजाद टकराव जो है इस वक्त सियासत में, वो तो आप इदारे कहें या मुक्तदरा कहें या जो भी कहें, और नून लीग का है, पीपल्स पार्टी से तो नहीं है। पीपल्स पार्टी के जो मुश्किलात और मुसीबतें और नौयत की हैं, केसेस हैं, ओमनी है, फलाना है, डिमकाना है, लेकिन उनका वो नहीं है। ये जो इनका रोना जो है, जो मातम नून लीग का ख़ास तौर पर उनकी क़यादत का है, वो बिल्कुल और नौयत का है। और वो खुद ये पूछ लें, ये ना पूछें कि बिलावल साथ दे रहा है या नहीं दे रहा। भाई आपके अपने मेंबर जो हैं यहाँ पे, वो सारा आपका साथ दे रही है या नहीं दे रही। उन्होंने सियासतें यहाँ करनी है, उन्होंने अपने हलकों में गुजारा करना है, उन्हें काम अपने DCO फलाना डिमकाना जो रोज़मर्रा के काम होते हैं, आपके लोग होते हैं, वो आराम से बैठे हुए, उनके मसाइल और हैं। ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट की जो फ़ज़ा है वो और है, वहाँ की कॉफ़ियाँ जो हैं वो। तो सरदार गुलाम अब्बास को क्या हुआ चकवाल से, उन्होंने क्यों खुद को एसोसिएट कर लिया वोट को इज्जत दो के साथ? क्या जी वो किथे सन क्या है जी वो किथे तेरी निगाह तक आप कहाँ पहुँच गए पता नहीं। आप कह रहे हैं ना यहाँ के मेंबर्स उन्हें ओन नहीं कर रहे, क्यों ला रही हैं वो मतलब कोई बात ही कुछ नहीं है, कोई बनती नहीं है। आपने वो बतंगड़ बना दिया इस बात को। तो आप कह रहे हैं यहाँ वाले ओन नहीं कर रहे ना, तो मैं कह रही हूँ उधर से कहाँ से आ गया, कहाँ बात हो रही है बिलावल की फलानी, और आपने पता नहीं किसका छेड़ दिया जिक्र। कोई आज कोई मेरे ख्याल वो बिलावल ने बहुत सारों को एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे। बिलावल ने बहुत सारों को मेरे ख्याल वो हिला दिए आज। PDM को तो नहीं हिलाया, ये बता दें, PDM को तो नहीं हिलाया भाई। PDM की जो वो बात थी कि सारे के सारे पीछे थे, मियाँ साहब तो अच्छी मतलब वो कर रहे थे कि सारों को साथ मिलाए, वो तो सारे वो कर रहे थे। तकरीरें लिख के पता नहीं उन्हें कौन देता था, और वो जोर आजमाई कर रहे थे। तो इसने कहा कि भाई बाबा सानू माफ करो, हमारे और मसाइल हैं, आप अपनी लड़ाइयाँ खुद लड़ें जिस नौयत की हैं, सानू तुझी बख्श। बिल्कुल ठीक है। तो पेशावर जलसे से हवा निकल गई है सलमान साहब? देखिए अच्छा, कल इस वक्त हम जो प्रोग्राम कर रहे थे वो हुकूमती इत्तेहादियों के अंदर जो शिकायत और वो जो कुछ हो रहा था और काफ लीग की रिजर्वेशन थी, ये जो मखलूत हुकूमतें और इत्तेहादी सियासत हमेशा इसी तरह होती है। और PDM का आप मुस्तकबिल पूछ रहे हैं, PDM में बना कहाँ था?
APC किसने बुलाई थी? जी, मुंतज़िम तो पीपल्स पार्टी थी। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब उसके मुंतज़िम थे। और आपने जैसे अपने इब्तदाइये में कहा कि खावर गुमन साहब ने बड़े वसूख से कहा था कि पीपल्स पार्टी नहीं चलेगी, मैं भी रिकॉर्ड पे आपको कह रहा हूँ कि PDM इसी तरह रहेगा। बात है कि पीपल्स पार्टी की पहले दिन से एक रिजर्वेशन थी, और जब इत्तेहादी सियासत होती है ना, वो कुछ नुकात पे बनती है। उसमें ये नहीं होता कि जी आपके ख्यालात, आपके नज़रियात, आपके जज्बात और एहसासात हमारे साथ होंगे। हम एक ये गिलगित बल्तिस्तान में क्या हो रहा है कि मरियम नवाज़ अपने जलसे कर रही हैं, अपना बिलावल भुट्टो जरदारी, और वहाँ पर अभी परसों का जलसा मैं उनका सुन रहा था, वो सिलेक्टेड की बात भी कर रहे थे, सिलेक्टर्स की बात भी कर रहे थे, और मैंने आज तक नहीं सुना कि उन्होंने किसी जगह पर भी फौजी क़यादत की बात हो। हाँ, अलबत्ता मुझे याद आ रहा है कि वो जब नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट थी, उस वक्त आसफ जरदारी ने पेशावर में खिताब करते हुए कहा था कि ये जो 3 साल के लिए आते हैं ये चले जाते हैं, हमने यहाँ पर हमेशा रहना है। उसके बाद फिर आसफ जरदारी साहब 3 साल तक वहाँ रहे। देखें, नाम लेने वाली बात, अगर उन्हें कुछ पता करना था हमारे अयाज अमीर साहब पूछ लेते, क्योंकि अयाज साहब तो पहले दिन से कह रहे हैं कि जी सीढ़ियाँ भी लगी हैं, फट्टे भी लगे हैं, महकमा ज़राअत ने भी अपना काम किया है। मैं नहीं समझता कि इससे कोई बड़ी दरार कहा जा सकता है। अलबत्ता एक गवर्नमेंट को आज फ़ायदा ज़रूर हुआ है कि वो जो इत्तेहादियों के दरमियान चीज़ें थी उससे तवज्जो हट गई है। PDM इसी तरह कायम रहेगा, लाहौर में भी जलसा होना है, पेशावर में भी जलसा होना है। अलबत्ता वो जो ये अफवाहें कि जी शायद गिलगित बल्तिस्तान में कोई ग्रीन सिग्नल मिला है, देखें बात ये कि जब आप कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान का इलेक्शन होता है वो इस्लामाबाद के साथ मुंसलिक होता है। कोई भी पार्टी जिसकी इस्लामाबाद में हुकूमत होती है उनकी हिमायत याफ्ता गवर्नमेंट ही कश्मीर में बनती है और गिलगित बल्तिस्तान में बनती है। कैंपेन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बहुत अच्छी चलाई है। अलबत्ता एक बात जो आज सारी डेवलपमेंट, अच्छा फिर आज जो हुकूमती ज़िम्मेदारान हैं वो बड़े जश्न मना रहे हैं, वो तो ऐसे जैसे वो सियासी दबाव से और अवामी दबाव से निकल गए हैं और गवर्नमेंट के मसाइल हल हो गए हैं। तो ऐसी कोई बात नहीं है, ये चाय की प्याली में उठने वाला तूफान कल था। अच्छा। आज एक मसला तो काफ लीग का हल हो गया है, फोन चला गया, चौधरी शुजात हुसैन साहब की जो तबीयत खराब थी, बहरहाल वो भी पाकिस्तान की सियासत में एक एसेट थे और उनकी बड़ी रिजर्वेशन भी यही थी कि चौधरी साहब का एहतराम तमाम पार्टीज में, खुद नवाज शरीफ साहब लंदन में थे, उन्होंने शहबाज शरीफ साहब को कहा था कि आप राब्ता करके उनकी तबीयत पूछें। तो इमरान खान साहब ने आज अच्छा किया है कि सियासत में इतनी रवादारी दूर चाहिए और आधा मसला उनका हल हो गया। अच्छा, लेकिन जो आज उलझे मेरे सरकार आज लगते हैं कुछ गल बन नहीं रही आज। अच्छा पीपल्स पार्टी ने एक तरफ कर लिया या ये पहले दिन से ये तफरीक मौजूद? देखिए, बात ये है कि कोalitions जो होते हैं, चाहे वो गवर्नमेंट में हो या अपोजिशन में हो, अच्छे उस वक्त चलते हैं जब आप शेयर्ड अप्रोच अडॉप्ट करते हैं। अच्छा। PDM का जो हमें मसला नज़र आया है, जो कि अभी जारी रहेगा PDM का ये मसला, कि नवाज शरीफ साहब चाहते हैं कि जो उनकी सोच है, जो उनका एजेंडा है, उसको ही PDM लेके चले। उधर हमारे मौलाना साहब की ख्याल ये है कि वो चूँकि पाकिस्तान के अंदर क़यादत का उनके ख्याल में खला है, वो PDM के हवाले से वो सही मानों में कायद बन जाए तमाम अपोजिशन के। और ये बात तो यहाँ हमने कई दफ़ा पहले भी कही है कि जो मुख्तलिफ 3 बड़ी जो पार्टियां हैं, इनके एजेंडे सिर्फ एक पॉइंट पे कॉमन है, वो है इमरान को फारिग करना। उस हद तक तो कॉमन है इनके एजेंडे, उससे आगे एजेंडे इनके कॉमन नहीं है। मौलाना साहब का एजेंडा अपना है कि वो एक सरकर्दा लीडर, या ये है कि वो ये समझते हैं कि उनको पिछले इलेक्शन ने साइड लाइन कर दिया, लाइमलाइट में थे इतने तवील अरसे से, तो अब ये बताना चाहते हैं, पहले उन्होंने धरना किया, फिर अब यहाँ हैं कि वो ही इज़ अलाइव एंड किकिंग, वो अपने मौजूद हैं, वो एक कुव्वत हैं, उस कुव्वत को रिकग्नाइज़ कीजिए। PMLN का अपना मसला है, PMLN के कई किस्म के मसले हैं, और जहाँ तक PPP का ताल्लुक है वो उस हद तक तो शेयर करते हैं कि फारिग करनी है इस हुकूमत को, लेकिन PMLN का स्टेक है सिस्टम के अंदर, क्योंकि पीपल्स पार्टी का स्टेक है इस सिस्टम के अंदर। सिंध में उनकी हुकूमत है और उन्हें ये भी उम्मीद है कि आइंदा भी सिंध में वो कामयाब हो सकते हैं, तो इसलिए उनकी कंसिडरेशन वो नहीं हैं जो PMLN की है, जिसकी वजह से आपको ये अप्रोच में फ़र्क नज़र आएगा। हाँ,
پی ڈی ایم اپنی جگہ چلتا رہے گا، لیکن پی ڈی ایم فی الحال تو کوئی ایسا انڈیکیشن نہیں ہے کہ پی ڈی ایم اس حکومت کو نکال کے باہر کر دے گا. ہاں پریشر ضرور پی ڈی ایم اس پہ بلڈ کرے گا، حکومت کے اوپر دباؤ رکھے گا. عمران خان پہ پریشر ہوگا کہ وہ اپنی پرفارمنس کو امپروو کریں، لیکن میرا نہیں خیال کہ فی الحال کوئی ایسی بات ہمیں نظر آ رہی ہے کہ یہ حکومت جو ہے بس جا رہی ہے. اس کے امکانات فی الحال تو نہیں ہیں. آئندہ کا ہمیں پتہ نہیں کیا صورتحال ہوگی، اور یہ ڈفرینس رہے گا، اور یہ ڈفرینس انڈرسٹینڈیبل ہے. لیکن یہ بیان یہ کیسے متاثر کرے گا؟ اب نون لیگ کا اس پر کیا رد عمل ہوگا؟ کہ یہ اس کا نون لیگ کا کیا رد، نون لیگ اپنے اسی بیان کو اسی طرح جاری رہے گی، کیونکہ بضد ہیں کہ وہ اپنا ہر طرف دیکھیں نا. ایک پالیسی ہے کہ آپ ہر فرنٹ کھول دو، اگر ہماری بات نہیں بن رہی ہم کسی کو چلنے نہیں دیں گے. یہ ہے پی ایم ایل این کی اپروچ. جو پی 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 ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ ہم بھی چلنے نہیں دیں گے کچھ لوگوں کو، لیکن کچھ ہر فرنٹ نہیں ہم نے کھولنا. ٹھیک ہے، فرنٹ محدود رکھنے ہیں، اور سیاسی عقل مندی بھی یہی ہے کہ فرنٹ کم رکھیں تاکہ آپ آبجیکٹیو اچیو کریں. اگر ہر طرف آپ فرنٹ کھولیں گے تو پھر معاملات بگڑ جاتے ہیں. اور اس میں معاملات کو بگڑنے سے سنبھالنے کے لیے بلاول ایسے بیانات دے رہے ہیں خاور، لیکن آپ نے جیسے پہلے کہا تھا کہ پیپلز پارٹی اپنی پالیسی برقرار رکھے گی اپنی جگہ پر. اب آپ آنے والے دنوں میں پی ڈی ایم کا اجلاس بھی ہونے والا ہے ایک، جس میں وہ آئندہ کی حکمت عملی طے کریں گے، دوسرے مرحلے کے حوالے سے گفت و شنید ہوگی. آپ استعفے دھرنے دیکھ رہے ہیں کہ اس پہ پیپلز پارٹی ساتھ چلے گی؟ دیکھیں 2 دن پہلے میں حافظ حسین احمد ہیں ان کے جو JUIF کے، ان کو ٹیلی ویژن پہ سن رہا تھا. بڑی واضح بات کی، اور اس کے اوپر ہم بھی بات کر چکے ہوئے ہیں کہ اگر پی ڈی ایم نے اپنے آپ کو ایک سنجیدہ فورم کے طور پر سامنے لے کے آنا ہے تو تمام پارٹیز کو اپنے استعفے وہ فرما رہے تھے کہ فضل الرحمان صاحب چونکہ اس کے پریزیڈنٹ ہیں ان کے ہاتھ میں رکھ دیں کہ جب وہ مناسب وقت سمجھیں گے وہ استعفے اسمبلیوں سے ساری پارٹیز کے دے دیں گے. وہ تو ہمیں نہیں نظر آ رہا. خاص طور پاکستان پیپلز پارٹی تو بالکل اس بات سے انکاری ہے. دوسری بات انہوں نے بالکل واضح کی، انہوں نے کہا جی اگر واقعی پاکستان مسلم لیگ نون چاہ رہی ہے کہ اس تحریک کا وہ ایک ایکٹیو ایک متحرک حصہ بنے تو اس کے لیے نواز شریف صاحب کو ملک کے اندر واپس آنا پڑے گا. لندن میں بیٹھ کے جو ہمیں انقلاب کے پیچھے لگا رہے ہیں ہم ان کی باتیں نہیں مانتے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں مولانا فضل الرحمان صاحب کے سامنے بھی یہ بات رکھوں گا کہ ایسا کیوں کر ممکن ہے کہ جی ایک صاحب ہیں ملک سے باہر ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ہماری جنگ لڑیں اور خود ملک سے باہر ہیں. اب جو یہاں پہ جب بھی ان کی میٹنگز ہوئی ہیں، بادشاہ ان کے پاکستان پیپلز پارٹی ہو نون لیگ کے لوگ ہوں، جب بھی ان سے بات ہوئی ہے تو ایک دوسرے کے خلاف ان کے خدشات ہیں. پیپلز پارٹی کو شک ہے کہ نون لیگ کسی موقع کے اوپر ہمارا ساتھ چھوڑ جائے گی، اور اسی طرح دوسری سائڈ کو بھی اسی طرح کے شکوک و شبہات ہیں. اور یہ شکوک و شبہات کو اتنے ایل فاؤنڈیڈ بھی نہیں ہے، کوئی اتنا یہ بھی نہیں ہے کہ وہ ہوا میں باتیں ہو رہی ہیں. ابھی ماضی قریب کے اندر ایک دوسرے کے ساتھ ہوا، NRO پہ ہوا، میمو گیٹ ہوا، وہ ساری چیزیں سامنے ہیں. پھر آپ جمعہ 8 دن ہے 2018 کے اندر جب ایک دوسرے کے خلاف مریم اور انہوں نے بیان بازی کی تھی بلاول بھٹو زرداری نے، تو وہ تو چیزیں سامنے ہیں. اس طرح کی یہ ان کے جلسے جلوس ہوتے رہیں گے، آگے چیزیں بڑھتی رہیں گی. یہ تو ساری چیزیں. اصل خبر جو ہے نا، جو ہم نے پہلے بھی ذکر کیا تھا، خبر بنیادی طور پر یہ ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ بحیثیت پارٹی، جس کی طرف ہلکا سا اشارہ ایاز صاحب نے کیا ہے کہ بحیثیت پارٹی کیا اس بیانیے کے اوپر انٹیکٹ رہے گی یا نہیں رہے گی. اگین میری ریکویسٹ ہوگی عثمان غنی صاحب سے کہ وہ کسی دن ٹائم نکالیں اور شہباز شریف صاحب کے ساتھ ملیں. اس دن ہماری فرمائش کے اوپر مریم نواز صاحبہ گئیں، وہ کورٹ کے اندر وہ ایک فوٹو سیشن کروا کے آ گئیں، حالانکہ ان کو جانا چاہیے تھا. باقی جو ان کے لیڈران جا کے شہباز شریف صاحب کو سیل کے اندر ملے، 2-3 گھنٹے وہاں پہ رہے، یا حمزہ کے ساتھ ملے، ان کی پارٹی کی جو اکثریت ہے، پارٹی کے اکثر لوگوں کو اس بات کے اوپر جو پریشانی ہے کہ جو ایک انقلاب کا نعرہ مریم صاحبہ لگا رہی ہیں، یا جو انقلاب کا نعرہ محترم وہاں پہ نواز شریف صاحب لگا رہے ہیں لندن میں بیٹھ کے، اس کو پاکستان کے اندر رہ کے اس کو فالو کرنا مشکل لگ رہا ہے. ابھی دیکھیں امریکہ کے اندر کیا ہوا ہے. امریکہ کے اندر الیکشن ہو رہے ہیں. پرسوں جو ہے محترم ان کے جو پریزیڈنٹ ٹرمپ، انہوں نے کہا جی جو پینٹاگون کی لیڈرشپ ہے وہ مجھے پسند نہیں کرتی. وہ اس لیے مجھے نہیں پسند کرتے کہ میں عام سولجرز کی بات کرتا ہوں، میں ان کی ویلفیئر کی بات کرتا ہوں، ان کو بڑی بڑی
बड़ी जंगें चाहिए ताकि इनके पैसे बने, इनकी इंडस्ट्री चले। उन्होंने किसी जनरल का नाम नहीं लगाया, कहा कि ये कर रहे हैं। वो ये भी कह रहे हैं कि मेरा इलेक्शन चोरी हो रहा है, लेकिन वो अदालतों में जा रहे हैं, वो मुख्तलिफ जो फोरम्स है वहाँ पे अपनी बात कर रहे हैं। तो ये जो हवा के अंदर बातें करनी है, मेरे ख्याल में बिलावल ने ठीक है कि नवाज शरीफ साहब अगर आपके पास सबूत हैं तो सबूत लेके पाकिस्तान में आएँ और हमारे सामने रखें। इस तरह हवा में बात मत करें। हमारा जो प्लेटफॉर्म है PDM का, उसको उसी बात तक महदूद रखें जिसके ऊपर फैसला हुआ था। वो 26 या 27 पॉइंट हैं, उस पर बात होती रहेगी। तो क्या ख्याल है आपका? ऐसा वो सबूत मांग रहे हैं, नवाज शरीफ साहब सबूत देंगे? सबूत तो नहीं मांग, उन्होंने कहा उन्हें इंतजार है कि नवाज शरीफ साहब कब अपनी बातों के सबूत देते हैं। सुलझी अंदाज में उन्होंने कहा, उन्होंने ये नहीं कहा कि सबूत दें, उन्होंने ये नहीं कहा सबूत नहीं है। उन्होंने कहा है हम सबूत का इंतजार करेंगे। आपने वो कहा है तो हम उसका वो, ये बात कहीं और से आनी चाहिए थी, ये बिलावल कह रहे हैं। बिलावल ही कह रहे हैं ना कि आपने कहा है ये क्या है। और जहाँ तक नून लीग का जो है रिएक्शन आपने पूछा क्या है, नून लीग का रिएक्शन अयान ही हो गया, परेशानी ही परेशानी है। बदले बदले से सरकार नजर आती है, ज़बानें जो आज नहीं चल रही थी, परेशानी तो है। का जिक्र अच्छा, एक चीज और जी, ये जो बात है, पीपल्स पार्टी नहीं चाहती कि ये हुकूमत जाए। पीपल्स पार्टी के फायदे में है ये हुकूमत रहे। क्या वो ये चाहेंगे कि ये हुकूमत जाए और नवाज लीग वहाँ पे सेंटर में आ जाए? तजाद उनका वहाँ है। उनको तो इससे ज़्यादा सूट कोई और चीज़ करती नहीं कि इस्लामाबाद में इमरान खान हो, सिंध हमारा हो, हाँ उमरी ग्रुप के केसेस की शिद्दत कम हो जाए, कम हो जाए। सारा जो इनकलाब, लेनिन का इनकलाब का बयानिया जो बरास्ता लंदन से आ रहा है और जिसके पीछे हलकान लोग यहाँ पे हो रहे हैं, वो किस लिए है कि केसेस जो हैं वो भी थोड़े ठंडे कर दिए जाएं, पीछे कर दिए जाएं। जैसे हुदैबिया केस उड़ा दिया गया था, ऐसे सारे उड़ा दिए जाएं। अपनी वो जो कह रहे थे ट्रंप ने तो अपनी सुप्रीम कोर्ट बना ली, उसके कोई फायदा नहीं आया, लेकिन इनकी हाई कोर्टें सुप्रीम कोर्टें रही हैं जिन्होंने ऐसी ऐसी रिलीफ दी हैं कि जो दरखास्त गुजार ने दरखास्त ही नहीं की थी और उससे ज्यादा वो हो गई। लेकिन दस्ते शफकत तो कहीं और से ही आता था ना, ऐसा दस्ते शफकत तो कहीं और से ही होता था, फिर आगे ये काम होते थे। देखें उन्होंने जो बात की है आपके ऊपर, ऐसे उसका जहन पे दस्ते शफकत कहीं और से आता था, वो पुराने गुजरे जमाने हुए, अब बदल गया। जब इनको उठा के लाया गया था, और किसके खिलाफ लाया गया था? पीपल्स पार्टी के खिलाफ, बिलावल भुट्टो जरदारी के नाना के खिलाफ। नाना फांसी चढ़ गए थे और जो, लेकिन फिर भी उनके लिए डर था। वो तो सही जो अदावतें थी, जो डिवाइड था, डिवाइडिंग लाइन पाकिस्तानी सियासत में तो वो थी। ये जो कर रहे हैं हमारे लंदन, जुल्फिकार अली भुट्टो ने किसी इनकलाब का ऐलान लंदन या वाशिंगटन बैठ के नहीं किया था, इस तरीके से भागा नहीं था। जब उनके ऊपर 302 का मुकदमा था, वो जाना चाहते तो जा सकते थे। मुस्तफा खर ने उनको कहा था कि इन्होंने छोड़ना नहीं है, आप यहाँ से चले जाएं। वो माना नहीं कि मेरा मुंह काला हो जाएगा, फांसी पे चढ़ गया, फांसी का फंदा चूम लिया। ये कहाँ की बातें कर रही हैं कि जी मैं फलाना ढिमकाना। वो पहले भी कह चुके हैं, ये जो 2 नाम ले रहे हैं, जब यहाँ थे तब लेना था ना, जब प्लेटलेट्स की, पुराने प्लेटलेट्स तो बन गया था कि जी प्लेटलेट्स है, पता नहीं इंटरनेशनल क्राइसिस हो जाएगी, क्या होगी, तो तब लेना था ना, जब बिस्तरे मर्ग पे आपको वो आखिरत नजर आ रही है, फिर नाम लेना चाहिए था। बिल्कुल ठीक है। नवाज शरीफ साहब की मुल्क में मौजूदगी बहुत ज़रूरी है, अगर वो इसी बयानिए के साथ आगे चलते हैं। लेकिन इस पर भी सवाल उठाया जा रहा है कि क्या इसको कैरी ऑन किया जाएगा या नहीं, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब जिस बयानिए का बोझ नहीं उठा सके बिलावल से, उस हवाले से क्या तवक्को की जा सकती है। पहले दिन से पार्टी की एक लाइन थी, उसी को उन्होंने आगे चलाया। ब्रेक के बाद वापस आएंगे, प्रोग्राम आगे बढ़ाएंगे। वेलकम बैक टू द शो। नाजरीन, चेयरमैन पीपल्स पार्टी का इंटरव्यू ज़ेर बहस है। उनका ये कहना है अपने इंटरव्यू में कि नवाज शरीफ की अपनी जमात है, वो उन्हें कंट्रोल नहीं कर सकते, ना ही नवाज शरीफ साहब इनको कंट्रोल कर सकते हैं। एजेंडा जो APC में तय हुआ था सब उसके पाबंद थे, लेकिन नवाज शरीफ के बयान से उन्हें धचका लगा। सलमान साहब, आप अपनी जगह पर कायम हैं कि PDM इसी तरह कायम रहेगी और बात आगे बढ़ेगी। इसका मतलब है कि इस्तीफे भी आएंगे और धरने भी होंगे?
دیکھیں عائشہ، میں پہلے بھی یہ بات آپ سے کہہ چکا ہوں کہ استعفوں کا آپشن جو ہوتا ہے وہ آخری آپشن کے طور پہ ہوتا ہے، اور اگر آپ میرے سے میری جرنلسٹک رائے پوچھتے ہیں تو آپ تو کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی استعفے نہیں دے گی، میرا خیال میں مسلم لیگ نون بھی استعفے نہیں دے گی، یہ آخری مرحلے کا آپشن ہوتا ہے۔ اور مجھے یاد پڑتا ہے کہ اس سے پہلے جب ایم ایم اے نے ایک دفعہ جب حکومت ختم ہونے کے قریب تھی تو جماعت اسلامی نے وہاں سے ریزائن دے دیے تھے ایم ایم اے کی گورنمنٹ میں، اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے خود ریزائن نہیں تھے دیے۔ جہاں تک کہ دھرنے کی بات ہے، دیکھیں میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ پی ڈی ایم تو بنا ہی ان کے انیشیٹو پہ ہے۔ آپ کو یاد نہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون ان پہ پریشر تھا کہ اے پی سی وہ بلائیں، اے پی سی انہوں نے نہیں بلائی تھی، خود بلاول بھٹو زرداری نے بلائی تھی، اور اگر آپ کو یہ بھی یاد ہو مولانا کی کاوشوں سے بنائی تھی، دیکھیں مولانا کی کاوشوں سے، مولانا تو پہلے دن سے یہ چاہ رہے تھے، مولانا کا تو پہلے دن سے یہ تھا کہ یہ سسٹم نہیں چلنا چاہیے، اس لیے کہ وہ خود اس ایوان کا حصہ نہیں تھے، کہ یہ ان کے کہنے پہ بنا تھا۔ میں اب بھی سمجھتا ہوں کہ پی ڈی ایم کا پلیٹ فارم اسی طرح قائم رہے گا۔ کیا ان کے اس بیان سے، بلکہ میں اے پی سی کا حوالہ دے رہا تھا کہ اے پی سی میں نواز شریف صاحب نے اس میں تو ریزرویشن ظاہر کی تھی، اور اگر آپ کو یاد ہو پہلی تقریر وہاں پر آصف علی زرداری صاحب کی تھی اور میاں نواز شریف کے بعد بلاول بھٹو زرداری کی تھی، اس میں بھی انہوں نے ایسی کوئی بات نہیں کی تھی۔ دیکھیں جب یہاں پر اس بات پہ تو کنسنسس ہے نا کہ ان کے اپنے سٹیکس ہیں، اور میں نے بھی آپ کو 2-3 ہفتے پہلے پروگرام میں کہا تھا کہ ایک حد تک کی وہ جائیں گے، اور اگر وہ حکومت کے اندر موجود نہ ہوتے تو یقیناً ان کی بھی یہی طرز عمل ہوتا۔ تو جو لوگ حکومت کے اندر موجود ہوتے ہیں وہ ریڈ لائن کراس نہیں کرتے، اور پیپلز پارٹی ایک پولیٹیکل پارٹی ہے۔ میں نے اسی لیے حوالہ دیا نا کہ آصف زرداری صاحب نے جب پہلی دفعہ فوجی قیادت پہ برسے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ 3 سال کے لیے آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، اور ہم نے تفریق کے ساتھ ٹارگٹس کیا حاصل ہوں گے؟ نہیں سلمان صاحب، ٹارگٹس کیا حاصل ہوں گے؟ دیکھیں بات یہ کہ پیپلز پارٹی سندھ کے اندر حکومت میں ہے، اور وہ اس سسٹم وہ یہ بھی نہیں چاہے گی کہ ایسی کوئی صورت اختیار کی جائے جس میں سسٹم ڈریل ہو۔ دیکھیں بلاول بھٹو زرداری کے آپ تمام تقاریر اٹھا کے دیکھ لیں، اسٹیبلشمنٹ، اب بات یہ کہ یہ جو اسٹیبلشمنٹ کا لفظ ہم استعمال کریں گے اور کوئی لفظ استعمال نہیں ہوگا، یہ بھی ذمہ داری کی بات ہے۔ اگر آپ کو یاد ہو میں نے لاسٹ ویک یہ بات کہی تھی کہ میں نے کبھی فوج کا لفظ استعمال نہیں کرتا، کہ بات یہ کہ فوج کے حوالے سے ایک پاکستان کے لوگوں کی ایک جذباتی وابستگی ہے، اس لیے کہ بہرحال وہ جو بھی ان کا رول ہے نا، بنیادی رول ان کا پاک سر زمین کی حفاظت ہے، کہ جب ہمارے جوان سرحدوں کے اوپر اپنی جانیں دیتے ہیں تو آپ کے خیال میں پاکستانی لوگ محسوس نہیں کرتے یہ ہمارے ہی بیٹے ہیں، ہمارے ہی جوان ہیں؟ تو فوج کے حوالے سے لوگوں کی اپنی ایک کمٹمنٹ ہے، بلکہ میں ایک اور حوالہ دیتا ہوں۔ یہ 3 دن پہلے میں دیکھ رہا تھا کہ مریم نواز صاحبہ جب گلگت میں خطاب کر رہی تھی تو وہ بار بار ایک بات کہہ رہی تھی کہ سیاسین پہ کھڑے ہوئے جوان وہ ہمارا مان ہے، میرا انہیں سلام۔ بات یہ پریشر بھی ان پہ آیا ہے۔ دیکھیں فوج جو ہے یہ پاکستانی فوج ہے، پاکستانی فوج کے حوالے سے لوگوں کے ایک جذبات ہیں، اگر حکومت پہ بہت سارا پریشر آیا ہے، یعنی آپ کہہ رہے ہیں نواز شریف صاحب کو یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی، یہ کہہ رہے ہیں؟ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ان پہ بھی پریشر آیا ہے، اسی لیے وہ اب فوج کی بات کر رہے ہیں اور فوج کو سلام پیش کیا جا رہا ہے۔ فوج پاکستان کی ایک ریئلٹی ہے، ان کا ایک رول ہے، آئینی رول ہے، لوگوں کی ایک جذباتی وابستگی ہے، اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ کوئی ایسا عمل پہ نہیں جانا چاہیے جس پہ کنٹروورشل ہو۔ میں کہہ رہا ہوں عائشہ ادب کے ساتھ آپ سلمان غنی صاحب سے سوال پوچھ لیں، وہ کہنا کیا چاہ رہے ہیں جو آپ کو بالکل ٹھیک ہے۔ میں بتاتا ہوں میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کی گورنمنٹ پہ بھی پریشر آیا ہے، اب اس پریشر سے نکلنے کے لیے بلاول بھٹو کے بیان کا سہارا لینے کی ضرورت نہیں ہے، ڈیلیور کرنا پڑے گا۔ اچھا ویسے پروفیسر صاحب ایاز صاحب کا جیسے کہنا تھا کہ یہ حکومت چلتی رہے، یہ تو مفاد میں ہے پیپلز پارٹی کے، کیا نون لیگ کا جارحانہ موقف بھی پیپلز پارٹی کے مفاد میں ہے؟ دیکھیے میرا خیال ہے آپ اس کو دوسرے انداز میں دیکھیں نا، ایک پیس علیحدہ کر کے نہ دیکھیے۔ بات یہ ہے کہ جہاں تک تو پی ڈی ایم کا تعلق ہے اس کے لیے تو کوئی یہ سوال نہیں پیدا ہو رہا کہ وہ رہے گی کہ نہیں رہے گی، کیونکہ بلاول بھٹو نے یہ بات تو کہی نہیں ہے، لہذا پی ڈی ایم تو اپنی جگہ قائم رہے گی۔ اور اس کے بعد جو ہے صرف یہی ہے کہ ایک لاپ سائیڈڈ انداز میں، ڈھیلے ڈھالے انداز میں یہ چلتی رہے گی۔ تو ڈھیلے ڈھالے ٹارگٹس بھی ہوں گے؟ ظاہر ہے جو ڈھیلے ڈھالے جو چیز چلتا ہے وہ ٹارگٹ بھی ڈھیلے ڈھالے ہی ہوتے ہیں، تو اس لیے کہ وہ ایفیکٹونیس جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے، لیکن اپنی جگہ تنظیم جو ہے وہ قائم رہے گی۔ جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے، وہ اگر نواز شریف صاحب اپنے بیان پہ ضد کریں گے تو پی ڈی ایم اور ڈھیلی ڈھالی ہو جائے گی، تو لہٰذا تھوڑا سا یہ جو میں نے جو شروع میں پوائنٹ آپ سے پہلے راؤنڈ میں کہا تھا کہ اگر کولیشن کو چلانا ہوتا ہے، چاہے وہ حکومت میں ہو چاہے باہر ہوں،
تو باقی ممبران کا سینٹیمنٹ کا خیال رکھنا پڑتا ہے، تھوڑا سا گیو اینڈ ٹیک اور میوچل ایڈجسٹمنٹ کرنی ہوتی ہے۔ یہ جو اپروچ ہے نا پی ڈی ایم کے اندر جو میرے نزدیک نقصان دہ ہے کہ ہر بڑی چاہتی ہے کہ پی ڈی ایم اس کے لیے کام کرے، پی ایم ایل این چاہتی ہے کہ پی ڈی ایم وہ ہو جو وہ چاہتے ہیں، جو ان کا ایجنڈا ہے وہ چلے۔ مولانا صاحب کا ایک اپنا ایجنڈا ہے، ایجنڈا مشترکہ ہوگا تبھی جا کے یہ مقصد حاصل کر سکتے ہیں۔ جہاں تک اگر پی ایم ایل این اپنے اسی ایجنڈے پہ چلتی رہے گی، اسی طرح وہ بیان بازی کرتی رہے گی، تو اس کا نقصان ایک تو پی ڈی ایم کو ہوگا، دوسرا یہ ہے کہ زرداری صاحب اور بلاول اور پی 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 جو ہے وہ ایک ڈسکریٹ ڈسٹنس رکھے گی، لیکن یہ نہیں ہے کہ وہ پی ڈی ایم کو چھوڑ رہے ہیں، رہیں گے اسی کا حصہ، لیکن ایک بڑا آپ کو گیپ جو ہے وہ نظر آئے گا۔ دوسرا یہ کہ جو ہمارے ہاں جو یہ آرگومنٹ ہے نا کہ ہم جوانوں کو، فوج کو نہیں کہہ رہے، ہم تو چند بندوں کو کہہ رہے ہیں، میرا خیال ہے جو لوگ یہ آرگومنٹ دیتے ہیں وہ ملٹری کے انسٹیٹیوشن کو نہیں سمجھتے۔ ملٹری کے اندر اتھارٹی یا پاور جو ہے اوپر سے نیچے کو فلو کرتی ہے، لہٰذا ملٹری کو جو سوچ ہوتی ہے، ملٹری کا جو انداز ہے، ملٹری کا جو مزاج ہے، وہ ڈٹرمن کرتا ہے آرمی چیف، پرنسپل سٹاف آفیسرز اینڈ کور کمانڈرز۔ وہ جو کور کمانڈرز کی میٹنگ ہوتی ہے اس میں بھی جو زیادہ سوچ جو ہے آرمی چیف کے حوالے سے چل رہی ہوتی ہے، لہذا ٹاپ میں فیصلہ ہوتا ہے، فوج کی شناخت ٹاپ سے ہوتی ہے، باٹم سے نہیں ہوتی۔ یہ سیاسی جماعت نہیں ہے کہ میں کھڑا ہو کے اپنی تقریر کر دوں گا، آپ کھڑے ہو کے اپنی تقریر کر دیں گے، اور نہیں پسند آئے گا میں وہ جو ہے فارورڈ بلاک بنا لوں گا۔ یہ آرمی نہیں ہے۔ تو لہٰذا میرے نزدیک آرمی ایز این انسٹیٹیوشن کو جب آپ چیلنج کریں گے، وہ یہ کہہ کہ ہم تو جوان کے ساتھ ہیں، جوان کے ساتھ نہیں، جوان آرمی کا حصہ ہے، جوان آرمی سے باہر نہیں ہے، اور یہ پوری کی پوری ایک کوہیسو یونٹ کے طور پہ، ایک کوہیرنٹ اینٹیٹی کے طور پہ، ایک یونائٹڈ فورس کے طور پہ ایکٹ کرتی ہے۔ اگر آرمی یونائٹڈ فورس کے طور پہ ایکٹ نہ کرے تو پھر وہ آرمی نہیں رہتی، اور چوٹ سب پہ سمجھی جاتی ہے۔ بہرحال خاور، اختلاف رائے جمہوریت کا حسن ضرور سمجھا جاتا ہے، کہیں اور نہ صحیح۔ خواجہ آصف نے پی ڈی ایم کے بعد سب سے پہلے یہ کہا تھا کہ انہیں آصف علی زرداری پر اعتماد نہیں ہے، بعد میں انہوں نے اس پر معافی بھی مانگ لی تھی، لیکن اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پارٹی کے اندر سے بھی رد عمل آئے گا نواز شریف صاحب پر، ان پر پریشر آئے گا، وہ پہلے سے کچھ نرم رویہ اختیار کرنے پر مجبور ہوں گے؟ دیکھیں بہت ساری چیزیں واضح ہو سکتی ہیں جو کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے جو آئینی صدر ہے ملک کے اندر موجود ہے، گو کہ ہیں اس وقت وہ جیل میں، ان کی طرف سے ایک بیانیہ آ جائے، بیانیہ کو چلے چھوڑے، ایک پریس سٹیٹمنٹ آ جائے کہ اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون کا جو سٹینڈ، یہ جو متعلقہ ایشوز ہیں اس کے اوپر کیا ہے، کیا یہ جو اداروں کے سربراہان جو کہ سروسز ابھی وہ ان سروس ہیں ان کا نام لے کے یہ جو الزام تراشی ہو رہی ہے، یہ کیا پارٹی کیا بیانیہ ہے، کیا پارٹی کا ایک کلیکٹیو اس کے اوپر متفقہ طور پر سٹینس ہے یا نہیں ہے، وہ بالکل سامنے نہیں آ رہا۔ وہ بالکل خاموش ہیں، وہ آتے ہیں اپنے کیسز وہ ہیرنگ ویرنگ دیکھ سن سنا کے وہ واپس چلے جاتے ہیں۔ اب ساری کی ساری پارٹی تو محترمہ جو چلا رہی ہیں مریم نواز شریف صاحبہ، اب پچھلے دنوں بھی آپ سے میں نے ذکر کیا تھا کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ بڑے کم لوگوں سے بات کر رہی ہیں، روزانہ کی بنیاد پہ 3 سے 4 دفعہ ہماری اطلاع کے مطابق تو نواز شریف صاحب کے ساتھ ان کا رابطہ ہوتا ہے، جو بھی انہوں نے بیان کرنا ہے، ٹویٹس کرنے ہیں، لندن سے کیا بیان جاری ہونا ہے، مریم صاحبہ نے کیا بیان دینا ہے وہ سامنے آ رہا ہے۔ ابھی دیکھیں نا کل کیا انہوں نے بیان دیا، انہوں نے کہا جی جو پارٹی چھوڑ کے گئے ہیں، جو لوٹے ہیں، ان کا گھیراؤ کرو۔ کل رات ہم نے دیکھا محمد زبیر صاحب وہ ایکسپلین کرتے رہے جی گھیراؤ کا مطلب یہ نہیں تھا، ان کا مطلب یہ تھا کہ ان کو ناپسند کریں، ان کو ریجیکٹ کریں، لیکن آج انہوں نے دوبارہ اپنی تقریر میں کہا جی گھیراؤ کا مطلب جو میرا مطلب گھیراؤ ہی ہے، اور میرے جو ترجمان اس کی ایکسپلینیشن دیتے رہے ان کو بالکل اس چیز کی ایکسپلینیشن نہیں دینی چاہیے۔ تو یہ بالکل ہمیں ایک فرسٹریشن ایک نظر آ رہی ہے۔ ادھر سے نواز شریف صاحب بات کرتے ہیں، کوئی اس کا سر پیر کوئی نہیں ہے، یہ جو ملک کے ساتھ جو کچھ ہوگا، ملک کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، آنے والے وقتوں میں جو کچھ ہوگا تو آپ اس کے ذمہ دار ہوں گے، آپ کو یہ بھگتنا پڑے گا، آپ جیل میں جائیں گے، اور یہی عدلیہ اور یہی نیاب ان کو ٹارگٹ کرتے ہیں۔ ابھی یہ کوئی بات ہے کرنے والی کہ جب آپ گھیراؤ کریں، مطلب آپ بڑی لیڈر ہیں، اور جس طرح سلمان غنی صاحب نے کہا کہ جی پیپلز پارٹی ایک پولیٹیکل جماعت ہے، میرے نزدیک نون لیگ بھی ایک بڑی پولیٹیکل جماعت ہے، ان کا اپنا ووٹ بینک ہے، ہر جگہ پہ وہ موجود ہے، پر مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ اب پارٹی کے جو لیڈران ہیں ان کی تو بات ہی کوئی نہیں سن رہا۔
لاہور میں بھی یقینی طور پر سلمان غنی صاحب کی ملاقات ہوتی ہے ان لوگوں سے. یہاں پہ اسلام آباد میں بھی جتنے لوگ ہیں وہ بیچارے پریشان ہیں. وہ پریشان اس بات سے ہیں کہ انہیں کچھ بتایا نہیں جاتا کہ ہو کیا رہا ہے. تقریر جو ہوئی پہلے جو یاد ہوگا آپ کو گجرانوالہ میں ہو گئی, تو لیکن جب کراچی میں گئے تو کراچی میں بھی تقریر کا تو پروگرام تھا, لیکن ایونچولی یہی ہوا کہ جی انہوں نے پوچھا پیپلز پارٹی والوں نے کہ خدا را ہمیں بتایا تو صحیح کیا گجرانوالے والی تقریر تو نہیں آپ نے کرنی. تو جب وہاں پہ کوئی نئی چیز شیئر کی گئی تو تقریر نہیں ہوئی, پھر وہ تقریر جا کے کوئٹہ کے اندر کر دی گئی. لہٰذا یہ وہ ساری چیزیں ریزرویشنز ان کی جینوئن ریزرویشنز ہیں. اور بلاول بھٹو نے بڑا میرے خیال میں بڑا ایک صاحب قسم کا بیان دیا, اور اس پہ میرے خیال میں وہ بالکل سلمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو اس وقت حکومت ہے اس کو ہرگز اس پہ بغلے بجانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. میں 100% سلمان صاحب کے ساتھ ہوں کہ موجودہ حکومت کا سب سے بڑا مسئلہ ہے ملک کے اندر جو آپ نے جو انتظامی امور ہے ان کو اپنے تابع کرنا, مہنگائی کو کنٹرول کرنا, باقی جو آپ نے ملک کے لیے کام کرنا ہے وہ کریں. سلمان غنی صاحب کے جھنڈے پہ ٹھیک ہے. وہ اصل میں ایاز صاحب ہوا یہ کہ ایاز صاحب مسئلہ اصل میں یہ کہ آج سلمان غنی صاحب نا وہ لاہور سے نکلے اکاڑا اپنے گھر جانے کے لیے, لیکن وہ رستے میں کبھی دائیں نکل جاتے ہیں کبھی بائیں نکل جاتے ہیں, وہ رستہ ان کو اصل میں مل نہیں رہا. ہو سکتا ہے اس میں اکاڑا والوں کی اسے کہتے ہیں اختصار کا بیان. اختصار کا بیان. بہرحال کوزے میں بند کر دریا کو کوزے میں بند کر دیا. فرسٹریشن کا شکار ہے مسلم لیگ نون, فرسٹریشن نظر آ رہی ہے. بریک کے بعد واپس آئیں گے تو پھر بات کریں گے کہ بغلے میں جانے کا موقع بلاول نے کس کو دیا ہے. ویلکم بیک ٹو دی شو. مختصر وقت میں بات سمیٹنے کی کوشش کریں گے. ایاز صاحب, اکثر آپ بھی بات کرتے رہتے ہیں کہ بلاول میں پولیٹیکل میچورٹی زیادہ ہے. اس بیان کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں جو نرم گوشہ پہلے سے مقتدر حلقوں میں ان کے لیے موجود ہے اس کو تقویت ملے گی؟ میں دیکھیں وہ سینسبل باتیں کر رہے ہیں. میاں صاحب کا دیکھیں نا پرابلم یہ ہے کہ مسالہ زیادہ ڈالنا. پہلے دیکھ لیں کہ ہانڈی کتنا برداشت کر سکتی ہے مسالہ جی, اور کس وقت پہ آپ کو کرنا چاہیے. میں ایک آپ سے بات کرتا ہوں کہ اس وقت یہ سارا جو یہ چل رہا ہے, یہ گئے تھے بیل پہ اور لندن گئے تھے. اگر ان میں اتنی سوچ ہوتی اور اس وقت واپس آ جاتے ہیں کہ عدالت کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے ہم واپس آ رہے ہیں, مطلب کتنا ایک ان کو مورل بوسٹ ملتا. پھر بہت ساری راہیں جو ہیں کھل بھی جاتی. انہوں نے اپنے لیے تمام راہیں بند کر دی ہیں. نون لیگ یہ جماعت ہے ہی نہیں جو بند راستوں پہ چلنے والی ہو, وہ تو کھلے راستے کر کے اور پھر وہ چلتی. ساری تاریخ ان کی یہ ہے. ان سے کوئی پوچھ لے جو ان کی لیگسی ہے, جو انہوں نے ورثے میں پایا اپنے والد صاحب سے بھی کہ راہیں بنائیں, چاہے انکم ٹیکس ڈپارٹمنٹ ہے یا کہیں اور ہے یا انڈسٹری ہے یا وہاں راہیں کھولیں آپ وہاں سے. یہ تو ان کا وہ مزاج ہی نہیں ہے. یہ ہے بیٹھ کے وہاں پہ کر رہے بالکل مس ٹائمڈ یہ سارا کچھ ہے. اور یہ لے کے آدھا خراب کیا ہوا ہے میڈیا نے یہ لفظ ایجاد کر کے بیانیہ. بیانیہ جو ہے بیانیہ نے مروا دیتا ہے نون لیگ نو, مروا دیتا ہے. لیکن ابھی کیا اگلی منزل جو ہے وہ نون میں سے شین نکلنے کی؟ ایک لفظ بیانیہ اور دوسرا لفظ ریاست. جی بات ہے کہ ریاست اور ریاستی ادارے بیچ میں ہماری گورنمنٹ غائب ہے. دیکھیں بات یہ کہ جو سیاست کے اندر جو بڑا ہمدردانہ مشورہ دیا ہے انہوں نے اپنے سابق لیڈر کو کہ اگر وہ یہاں آتے. ایاز صاحب آپ کو یاد ہوگا کہ یہی پروگرام میں کہا جا رہا تھا کہ وہ نہیں آئیں گے اور وہ آئے تھے اور وہ آ کے جیل چلے گئے تھے. اب تو آپ پہلے فائدہ ہوا تھا یا نہیں جب آئے تھے؟ 100% فائدہ ہوا. اور ابھی میں یہ آپ کو بتاؤں کہ لوگ فورس ہی نہیں کر رہے, وہ آئیں گے. اچھا. اور اسی صورتحال میں میں یہ بھی آپ کو بتاؤں کہ یہ سیاستدان آپس میں ڈیڈ لاک پیدا کرتے ہیں. اسٹیبلشمنٹ ڈیڈ لاک پیدا نہیں کرتی. مجھے یاد پڑتا ہے کہ اسی پاکستان کے اندر لوگوں نے دیکھا کہ جی 2 لیڈرشپ کو سیکورٹی رسک قرار دیا گیا, بے نظیر بھٹو صاحبہ کو اور نواز شریف صاحب کو. اور بے نظیر بھٹو صاحبہ شہید ہو گئی, یہ تو پرائم منسٹر انہوں نے بننا تھا. نواز شریف صاحب اس کے بعد. لہٰذا سیاست میں ڈیڈ لاک جو ہوتا ہے وہ سیاستدانوں کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے, اسٹیبلشمنٹ کے لیے. سلمان صاحب اتنے صاحب مشورے آپ کے وہ کیوں نہیں آپ کی وہ باتیں سنتے ہیں؟ دیکھیں جو دانش مندی کے مسئلہ
वैसा अब देखिए जो बात बिलावल ने कही है, मेरा ख्याल है कि वो इस बात का इशारा करती है कुछ लोगों को अब एहसास हो रहा है कि हमारी पॉलिटिक्स में रिस्ट्रेंट की ज़रूरत है, थोड़े से ठहराव की ज़रूरत है, थोड़े से तवाज़न की ज़रूरत है। और पॉलिटिक्स चलती भी उसी वक्त है जब आप एक एक्सट्रीम पे ले जाना चाहते हैं और एक सिंगल ट्रैक पे चीज़ को चलाना चाहते हैं, मल्टीपल ट्रैक्स हुआ करते हैं। तो मेरा ख्याल ये है कि ये एक अच्छा उन्होंने बयान दिया है, और इससे अगर हमारी सियासत में थोड़ा सा ठहराव आ जाए, थोड़ा सा अकली तकाज़ों को मीट करे हमारी सियासत, तो मेरा ख्याल है बेहतर होगा। नवाज शरीफ साहब के यू टर्न लेने का अगला मरहला खावर? आयशा, अदब के साथ जो सलमान गनी साहब ने बात की है ना, मुझे तो उससे इख्तलाफ है। ये 2020 है सलमान गनी साहब, तो 2020 के अंदर वो अंग्रेजी का एक मुहावरा है ना कि स्कॉच अर्थ पॉलिसी। ये नहीं होता कि आप तहस नहस कर दें, तबाह बर्बाद चीज़ें कर दें और उसके बाद ये कहेंगे वो जो है चीज़ें कल तक इमरान खान साहब क्या कहते थे, सारे मामला ठीक हो जाएंगे। जी मेरा ख्याल आपका हाफ़िज़ा काम नहीं कर रहा। देखिए सर सुन ले इमरान खान, फिर वही बात आ जाती है, बहस नहीं करते। मेरी नज़र में जो मेरे पास यहाँ पे इस्लामाबाद से इतलात हैं वो मेरे ख्याल में जो है नवाज शरीफ साहब आए, उनका अपना मुल्क है, लेकिन आके अगर किसी का ख्याल है कि वो पुरानी बहारें वापस आ जाएंगी या पुराने मामले, बिल्कुल ठीक है। खबर कता कलामी के माजर प्रोग्राम का वक्त खत्म। नाज़रीन फीडबैक दीजिएगा अगले प्रोग्राम तक के लिए। लाने के बाद Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunia News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunia News.